بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. گائز اسٹوری میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کیسے جو ہے سارا دن جو ٹیلنا ٹو ٹیلنا فری کال کر سکتے ہیں. جسٹ آپ کو دکھانا چاہتا ہوں, اس کے علاوہ میں واٹس ایپ آپ کو بتا دوں گا, 2 GB آپ فری واٹس ایپ حاصل کر سکتے ہیں بالکل 1 پیسہ, صرف 1 پیسہ آپ کا چارج ہوگا. اس کے تھرو بھی آپ کا *247 ہیش کوڈ ملا کر آپ جو ہے حاصل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایزی پیس اکاؤنٹ میں آپ جو ہزار روپے رکھیں گے تو 50 MB آپ کو ملیں گے, وہ بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں یوز کر. اس کے علاوہ واٹس ایپ مائی ٹیلنر ایپ کے تھرو آپ جو ہے وہ 100 MB جو ہے وہ ایک ویکلی کے لیے یعنی کہ واٹس ایپ کے لیے یوز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے جو کال کے لیے بات کرنے والے ہیں *888# آپ نے ملانا, تو ایک بار آپ نے کال ٹیلنر ایک بار کنیکٹ کر لیں, آپ جب تک آپ اس کو ڈس کنیکٹ نہیں کریں تب تک وہ آپ کی کال جو ہے وہ فری ہوگی. *888# *888# آپ نے ڈائل کرنا ہے. جب یہ آپ ڈائل کریں گے ایک ہفتے کے لیے آپ کے آفر لگ جائے, ہر روز آپ کو ہر روز ایکٹیویٹ ہوتی ہے. ایک بار آپ نے جس ٹائم بھی آپ کسی کو کال کرنی ہوگی جب تک آپ کی کال فرسٹ ٹائم آپ ڈسکنیکٹ نہیں کریں تب تک آپ کی فری کال ہو جائے گی. جب آپ اس کو ڈسکنیکٹ کریں تو وہ یہ آفر آپ کی ختم ہو. تو اگر آپ سمجھ رہی ہیں ویڈیو ہیلپ فل, اس کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے. اس کے علاوہ آپ کو کوئی بھی انفارمیشن جو آپ جسٹ کمنٹس کریں. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.